خبر دوستو ایک شعر خدا داد بسم اے زرداد بسم صاحب سرکار نا جناب کے دفتر سرکار جہاں ہے کسے مرتے نے کسے لکی دے
تین روزے تو رکھ تین روزے حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم سردار کے فرمایا تو سر رکھو شکرانے دے اے بچے انشاءاللہ العظیم ٹھیک ہو جا سن تے میرے دوستو جے بچے ٹھیک ہو گئے اس ویلے اس طرح ہویا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم فرمایا فاطمہ انہاں دی ایک نوکرانی سی بھائی فدا انہاں دا نام سی میرے دوستو انہاں شکرانے نے روزے رکھے جس لے تے میرے دوستو ہویا اس طرح کہ جس لے پہلے روز افطاری کرنے دا وقت آیا آج سچویشن یہ ہے کہ ہر بندے نے کار مہینے مہینے نہ یا دو دو مہینے نہ پہلے ہی تقریباً رزق پیا ہونا یقین کرو کہ آخر حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم سویرے روزہ بند کری تے کروں گے تے شماؤں نے یہودی سن بعد ہی مسلمان ہو گئے سن انہوں نے کروں تھوڑا جا جو آن دے انہوں کی پیت آٹا بنائی تے مائی صاحبہ شامی پانچ روٹیاں پکائیاں افطاری واسطے حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم آخیا سے کہ تسان کی سود کتی دے سن سود کتی رہے اس نے بس انہاں کولوں جوں تھوڑے جاں دے کہ چلو دیہڑی روزہ اسی شامی افطاری کر سکاں پانچ روٹیاں مائی صاحبہ پکائیاں ایک اپنے واسطے ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم واسطے ہے ایک امام حسن حسین واسطے ہے دو روٹیاں انہاں واسطے ہوئی کہ پنجویں روٹی جڑی ہے مائی فضا واسطے تے میرے دوستو جس لے شام ہوئی روزہ افطاری نا وقت قریب آیا دروازے پر دستو کوئی حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم نے آواز ماری کون ہے واقعہ ایک سائلا اللہ واسطے میں کی روٹی چاہیے میرے دوستو حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم اپنے سری ٹاپ چاہیے جس نے ٹوے پھر بھائی فاطمہ تو زہرا نے آخیا علی یہ مارے سری میں ٹاپ گنی جاؤ میرے دوستو جس نے ٹوے دو ٹاپا چاہیے ہے امام حسن نام بچپنا ہے بھائی ساڑے بھی بچے ہیں یقین کرو اسی مسلمان بہت بخیلا اسی اپنی کوئی گل اپنے بچیاں نے اندر ایڈ نہ کری سکتے اس واسطے سارے بچے غیر معاشرے دیاں چیزاں کیوں نہ قبول کری کیتا اپنے معاشرے کی نہ چھوڑ دیتا میرے دوستو امام حسن اگا کھلتے داخنے ابا جان کہتا تسان برا نہ محسوس کرو تے قرض کراں حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم نے فرمایا ہاں پتر کیا رکھنا چاہنا ہے اکھے ابا کہتا تسان محسوس نہ کرو تے ماڑے سے نہیں روٹی سائل کی چاہیے میرے دوستو جس لئے ترائے ٹاپاں چاہیے تھے امام حسین چلے کے گئے آنے ابا یہ ماڑے سے نہیں ٹاپ کرنی چاہیے جس لئے چار ٹاپاں چاہیے تھے ٹوڑے تے میرے دوستو حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کی پیچھو نوکرانی اپنی بھائی فضا آواز مارنے دانے علی اے ماڑے سے نہیں ٹاپ کریں گے شاید ہے اس کی سائل کی چاہی دیائے میں امت مصطفیٰ کی ایک دسنا چاہیے کہ اہل بیت نہ کرانا ہی سکی نہیں اہل بیت نے غلام بھی سکی ہوئی ہے تو میرے دوستو انہوں نے نہ نال آج میں قرآن منصوب ہے انشاءاللہ میں کوشش کرسا جتر تک تو سنے توجہ ماڑے پر مرکوز رہ سی دسو میں گیت سنگی دسیا سا کہ گان اللہ بندہ موت آجا سوڑیا رہا یہ امام قرآن کھلا ہوا ہے نا حال نہیں کہتا گل نہ ہوا ہے تب باہر تو جتنے مرضی ہے گلاں بانے رہا ساں ساؤنڈی شیر پڑھنے رہنیاں سب نہیں لگنی کہ کوئی گلاں بانا پیا اس حالہ بھی چاہیے کبھی کہتا ہے بندہ گل بھائی پچھلے کونے پر دیکھا تک پتہ لانا کوئی بندہ گلاں بانا پیا تو دوستو تو سنا میں مشکور ہو ساں کہ تو سنا محبت تا جتنے پیار نہ سنسو یقین کرو اتنے پیار نہ سنسو ایک شیر تارک آدم صاحب نام سرکار سے ہنے کسی نے پر موت توک نہیں ہے شیر میرے دوستو ایک دفعہ کیا بدن پیش ہویا ایک دفعہ کیا بدن پیش ہویا اس نے نال اس وقت ہے ایک عرصہ تلقی اس وقت سرکار نے فرمایا جیڑے لوگ توکل والے باج مسیلیوں کلتے باغان دے دریاں نالو تازے حکم جگر دے خبر دوستو تارک آدم صاحب سرکار کا شیر ہے سرکار فرمانے سکھ سخاوت دا علم تالی سکھ سخاوت دا علم تالی We'll be right back.
گزران واسطے نہیں اس والے قہروں دی حس مینوں اگر مالک جو آلا تے پسند آئے میں آپ مشتری اس کی دکان واسطے ترجمة